کہتے ہیں جوش، جنون اور جذبہ انسان کو ہر منزل تک پہنچا سکتا ہے۔ بارہ بنکی کی یہ کم عمر لڑکیاں میسی اور رونالڈو کے نقش قدم پر چلنا چاہتی ہیں۔ شہر بارہ بنکی کے کے ٹی سنگھ اسٹیڈیم میں ریاستی سطح پر سب جونیئر خاتون انڈر 16 کا فٹ بال ٹورنامنٹ مقابلہ جاری ہے۔ ممی تو بچپن سے سپورٹ کرتی ہیں، ممی پاپا دونوں، انہوں نے کبھی رکا ہی نہیں، آگے رک بھی نہیں سکتی، منع کر دیا کہ کھیلو جو تمہارا من کرے۔ فٹ بال میں بھی بہت سا کریز ہے، پر اس کو کوئی کھیلنا نہیں چاہتا ہے، کوئی گھر سے نہیں بھیجتا ہے کہ باہر لڑکیاں ہیں اس لیے جانے نہیں دیتے ہیں۔ فٹ بال بہت اچھا گیم ہے، اکثر لڑکیاں کھیلتی ہیں اس کو۔ مجھے جنون ہے فٹ بال کا، مجھے فٹ بال میں بہت آگے جانا ہے، میرا سپنا ہے کہ میں فٹ بال کی انٹرنیشنل کھلاڑی ہوں۔ فٹ بال دیگر کھیلوں سے مختلف تصور کیا جاتا ہے، یہ جسمانی محنت و مشقت کا کھیل ہے۔ اس صورت میں نوعمر لڑکیوں کا فٹ بال کے مقابلوں کے لیے خود کو تیار کرنا مشکلات سے خالی نہیں۔ ہمارے اتر پردیش میں مہیلا کا کوئی بھی ہاسٹل نہیں ہے، گرلس ہاسٹل جب تک دو تین نہیں بنیں گے جب تک اور اچھی ٹیمیں نہیں نکلیں گی۔ گرلس ہاسٹل ہونا بہت ضروری ہے، اگر اسکول لیول سے بچوں کو کھیلنے دیا جائے تو بچے آگے چل کے بہت بڑھیا نہیں، لیکن فٹ بال زیادہ تر بچے غریب گھر کے ہی کھیلتے ہیں، ان کو کٹ کی پرابلم ہوتی، سبھی پرابلم ہوتی ہے، یا تو اسکول انہیں مہیا کرا یا سرکار دے تو یہ بچے آگے چل کے اور اچھے نکلے۔ ہم ٹیم لے کے آئے تو ہم اپنے پاس سے، وہ بھی گورنمنٹ نے نہیں دیے ہیں، اپنے سویدھا مطلب اپنے پاس سے 8000 روپے خرچ کر کے ان کے لیے میں لے کے آیا ہوں بچوں کے لیے، جبکہ یہ سرکار کی ایک جیسے بریلی منڈل کی ٹیم آئی تو بریلی منڈل کو چاہیے یہ پیسہ دینا چاہیے، سرکار کی ٹیم آئی ہے ان کو پیسہ مہیا کرانا چاہیے، کٹ دینا چاہیے۔ حکومتیں یوں تو لڑکیوں کی فلاح و بہبود اور ان کی ترقی کے نعرے دیتی ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے ان کی کوششوں کو کس قدر سراہا جاتا ہے اور ان کی کاوشیں کیسے رنگ لاتی ہیں۔ بھارت کے لیے بارہ بنکی سے محمد عمیر کی رپورٹ۔